أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم، سبحان الله، وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون، سبحان الله. صدق الله مولانا العظيم. معزز سادات الكرام، علماء اعظام، میرے دوستو، پیارے بھائیو، عزیز بچو، واقعی آج میں بڑے شوق میں گفتگو کرنا چاہتا تھا، مگر میرے ایک بہت صفحے اول کے ایک ساتھی ایکسیڈنٹ ہوا ہے، وہ اس وقت اسپتال میں، حاجی منشی خان صاحب، ان کو سر میں چوٹ لگی ہے، ابھی تک وہ ہوش میں نہیں ہیں، تو وہ جو ہی دروازے سے باہر نکلنے لگا تو پہلی خبر مجھے یہ دوستوں نے دی، تو اس سے بہت پریشان ہو گیا ہوں، اس لیے میری طبیعت کی حاضری پر بہت ناخوشگوار اثر پڑا ہے. آپ جتنے لوگ تشریف لائے ہوئے، درد دل سے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کی صحت میں، عمر میں خیر اور برکت فرمائے. ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اور یو کے میں ہم نے جتنے دینی کام کیے ہیں، جن دوستوں کا لائن شیئر ہمارے تمام مصروفیات میں ہے، ان میں سے ایک آدمی وہ ہیں، اللہ ان کی صحت میں، عمر میں برکت فرمائے. میں نے قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی ہے جس کا ترجمہ عرض کرتا ہوں. الذین آتیناہم الکتاب، وہ لوگ جن کو ہم نے کتاب دی ہے، یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، وہ میرے محبوب کو اس طرح پہچانتے ہیں جس طرح وہ اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، اور واقعی یہ بات ہے کہ ان میں ایک جماعت ایسی ہے جو دانستہ طور پر سچائی کو چھپاتے ہیں، حالانکہ انہیں پتہ ہے کہ یہ کون ہے. یہ سرکار کے میلاد کے منکروں کا ایک ذکر ہے، لیکن بتائیں یہ ایسی تشت ازبام حقیقت ہے کہ پوری دنیا پر یہ راز کھل گیا ہوا ہے. جو پہلے انبیاء و مرسلین آتے رہے، ایسا کوئی رسول نہیں آیا جس نے اپنی امت کو یہ نہ کہا ہو کہ ایک ایسی شان والا رسول آنے والا ہے جو سارے رسولوں کا امام ہے، اس کی یہ یہ نشانیاں ہیں. حضرت عبداللہ بن سلام یہودیوں میں سے مسلمان ہوئے تھے، وہ کہتے ہیں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، جو قرآن نے کہا ہے نا، وہ اس طرح پہچانتے ہیں جسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں. ہمیں خدا کی قسم ہے، اپنے بیٹوں کے بارے میں شبہ ہو سکتا ہے کہ میری عورت نے میری لا علمی کی حالت میں کوئی خیانت کی ہو، لیکن سرکار کو پہچاننے میں ہمیں کوئی دقت پیش نہیں آئی. یعنی سرکار کا جو میلاد ہے وہ ایسی جانی پہچانی ہوئی چیز ہے، ان کے نسب کا سابقہ کتابوں میں ذکر ہے، ان کے خاندان کا ذکر ہے، ان کے کسی بدن کے حصے پر تل ہے اس کا ذکر ہے، زلفوں کے جو بال ہیں ان میں وہ کتنے بال سرکار کی زلف کو آتے ہیں، سرکار کے دندان مبارک میں فاصلہ ہے کتنا فاصلہ ہے، سرکار کی آنکھ کی لمبائی کتنی ہے، سرکار کی پلکیں کیسی ہیں. اور قرآن مجید نے کہا کہ مثل نور ہی کمشکات فیا مصباح المصباح و فی زجاجہ الزجاجہ کانہا کوکب دری. قرآن نے کہا کہ اللہ کے نور کی مثال ایسی ہے جیسا کہ ایک چراغ ہو، وہ شیشے کے اندر پڑا ہوا ہو، اور شیشہ جو ہے وہ کسی فانوس میں، کسی الماری میں پڑا ہوا ہو. کہا کہ وہ حضرت کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ہمیں اپنے معلمین نے یہ بات بتلائی تھی کہ یہ سرکار دو عالم علیہ السلام کے استعاروں کی شکل میں سرکار کا حلیہ کھینچا گیا ہے. شمع دل مشکات تن سینہ زجاجہ نور کا، شمع دل مشکات تن
سینہ زجاجا نور کا تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا تیری صورت کے لیے آیا ہے سورہ نور کا سرکار کی ولادت والی تاریخ وہ بات اس قدر واضح ہوئی مائی صاحبہ کہتی ہیں کہ جس تاریخ میں امید سے ہوئی مجھے کوئی پتہ نہ چلا میں امید سے ہوں صرف مینسز نہ آئے تو میں سمجھ گئی کہ میں امید سے ہوں لیکن میرا بدن بھاری نہ ہوا میں نے دیکھا کہ مجھے روشنی کے بغیر روشنی نظر آ رہی ہے سورج اور چاند کی چاندنی اور روشنی کی مجھے حاجت نہیں ہے جدھر دیکھتا ہوں سبھی کچھ نظر آ رہا ہے اور میں کیا دیکھتی ہوں کہ قریشیوں کے جو جانور ہیں ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں یار سرکار کے میلاد کا علم تو گدوں کو ہو گیا اور جو بندہ بندہ ہو کر سرکار کے میلاد سے آشنائی نہیں رکھتا تو اس کا کیا تعلق بنتا ہے انسانیت سے قریشیوں کے جتنے گدے ہیں جتنی خچرے ہیں جتنے گھوڑے ہیں جتنے اونٹ ہیں ایک دوسرے سے بات کرتے تھے اور کہتے تھے اب وہ آ گیا ہے جو جانوروں کو بھی ان کے حقوق دلائے گا انسانوں کے حقوق دلانا تو بجائے خود ہے وہ حیوانوں کے حقوق بھی دلائے گا تو حیوانوں کے حقوق دلانے والا آ گیا اس لیے آج ہمیں بھی خوشی ہے مجھے یہ بتاؤ آج کا مولانا کہتا ہے پیٹ میں ہو بچہ تو پتہ نہیں ہوتا نبی کو یہ نارا یا مادہ یار تم تو نبی کے متعلق کہتے ہو گدوں کو کس طرح پتہ چل گیا کہ اس کے پیٹ میں بچہ ہے اور وہ نر ہے معلوم ہے میرے مصطفیٰ کا کرنٹ لگے تو گدوں کو بھی علم ہو جاتا ہے تم تو پھر گدے سے بھی گئے گزرے ہوئے انسان ہو جن کا یہ عقیدہ بدستور اسی طرح قائم ہے انکار کی صورت میں کہ نبی کو پتہ نہیں ہوتا پیٹ میں کیا ہے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی والدہ ماجدہ کہتی ہیں مستقبلا شجر ولا خجر اللہ یقول اللہ بخ بخ یا آمنت بما حملت برسول اللہ و سید المرسلین و خاتم النبیین اے حضرت سیدہ آمنہ کوئی درخت سامنے آتا کوئی پتھر سامنے آتا کوئی پہاڑ کا تیکھا سامنے آتا کہتا ہے مبارک ہو سیدہ آمنہ تیرے پیٹ میں وہ شخصیت آ کے بیٹھی ہوئی ہے جو کل کائنات کی سردار ہے اس سے نہ پتہ چلا ہوگا سب سہیلیوں کو سب ساتھی سب گھر والوں کو سارے خاندان کو حضرت سیدہ فرماتی ہیں جس وقت نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا وقت آیا تو بدن بھاری ہو جانا چاہیے کہا جس تاریخ میرے پیٹ میں صاحبزادہ آیا اس تاریخ سے لے کر مجھے آخر تک صرف ایک مرتبہ جب شروع شروع میں آیا تو بدن بھاری سا لگا لیکن آخر وقت گزرتے گئے میرا بدن بھاری نہ ہوا نہ میرا ویٹ بڑھا اب یہ سبب دریافت کرنا ہے کہ شروع کے دنوں میں کیوں وزن محسوس ہوا باقی دنوں میں کیوں نہیں محسوس ہوا کہا شروع کے دنوں میں محسوس نہ ہونا ایک امر عادی ہے ان دنوں وزن محسوس ہونا امر غیر عادی ہے معلوم ہے سرکار کا نارمل ریٹ کوئی بھی نہیں ہے اب نارمل ریٹ ہے سارا اور اصول ہے کہ مادے کا ویٹ ہوتا ہے نور کا کوئی ویٹ نہیں ہوتا نور کا ویٹ نہیں ہوتا مادے کا ویٹ ہوتا ہے مثلا پانی ہے آگ ہے ہوا ہے بھٹی ہے یہ سب چیزیں مادی ہیں ان کا وزن ہوتا ہے لیکن لائٹ کا کوئی وزن نہیں ہوتا جب نور بدن میں جس جلوہ فرما ہو تو بدن میں ویٹ کس طرح بڑھے کہ نور کا ویٹ ہوتا ہی نہیں اور اس کا عملی ثبوت کیا ہے عملی ثبوت یہ ہے کہ جو بدر کے اندر بچہ ہوتا ہے اس کے گردا کے ایک جھلی سی ہوتی ہے جس کو جھیلی کہتے ہیں وہ اس کو پلیسنٹا کہتے ہیں انگریزی اس کو پلیسنٹا کہتے ہیں اردو میں جھیلی کہتے ہیں ماں کے پیٹ میں ایک الگ اللہ تعالیٰ اس کی کالونی بناتا ہے اور اس کے جو ناف کے جو ہیں اس کے مسلس اعصاب وہ اکٹھے ہو کر کے ماں کا جو ماہانہ خون ہے نا ان کے ذریعے سے بدن انسانی میں خوراک جاتی ہے لیکن نبی کریم علیہ السلام کے ہزاروں حدیثوں میں اختلاف ہے
اس حدیث میں کسی کو اختلاف نہیں کہ سرکار کی ناف کٹی ہوئی تھی. جتنے میڈیکل کے اسٹوڈنٹ بیٹھے ہوئے ہو یا پڑھتے ہو اس بات کو ذہن میں رکھو, امبرایالوجی جو ہے نا, یعنی ماں کے بطن کے اندر بچہ جب قرار پاتا ہے اس سے لے کر ولادت تک کا جو معاملہ ہے, اس پورے پیریڈ کو جو ڈیل کرتا ہے, اس علم کا نام ہے امبرایالوجی. امبرایالوجی کے اندر یہ موجود ہے کہ اگر کسی وقت بھی وہ پٹھا جس کا نام امبیلیکل کارڈ ہے, جس کو پنجابی میں کہتے ہیں ناڑا مولنا, وہ پیلے رنگ کے ڈورے ہوتے ہیں یا ناف والی جگہ سے باہر نکلے ہوتے ہیں, بعد میں اس کو کاٹتے ہیں, لیکن سرکار کا وہ پہلے سے کٹا ہوا تھا. اب ماں کے پیٹ میں کٹا ہوا ہونا اس کا کیا معنی بنتا ہے؟ اس کا معنی یہ بنتا ہے کہ جو ماں کے ماہانہ خون کی وہاں تک رسائی ہے اسی ناف کے ذریعے سے ہوتی ہے. جس کی ناف کٹی ہوئی تھی معلومہ اس خون کے ذریعے سے اس صاحبزادے کی پرورش نہیں ہوئی. اگر خون کے ذریعے سے ہوتی تو پھر یہ پٹھا بدستور موجود ہوتا. لیکن ہزاروں حدیثوں میں ہزاروں اختلافات ہیں, اس میں آج تک کسی شخص نے اختلاف نہیں کیا کہ سچ مچ سرکار کی ناف کٹی ہوئی تھی. کیوں کٹی ہوئی تھی؟ کہا کہ یہ بچے کو اگر اس ناف کے ذریعے سے ماہانہ خون جگ گیا ہوتا وہ ناف سلامت ہوتی. بچہ نوری تھا, رب نے بتایا کہ اس کی خوراک بھی نور تھی, وہ ماں کا ماہانہ خون جو ہے وہ خوراک نہیں بنا. اب سمجھ آنا چاہیے کہ قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین. مزہ بن گیا کہ نہ بن گیا؟ کائنات کا انقلاب, اتنا بڑا انقلابی دن کائنات میں کبھی نہیں آیا جو سرکار کے میلاد والی تاریخ کا ہے. اس تاریخ کا آج دوزخوں کے دروازے بند کر دو, مارنے لگے گرز اور مجرم کا سر انتظار کرے گا, اب گرز سر میں لگتا ہے, لیکن کہا روک لو میرا یار آ رہا ہے, آج اس کو نہیں مارنا. جب کئی کروڑ انسانوں کے لگتے لگتے گرز وزارتے میں رک گئے, پوچھا کیوں رکے ہیں؟ کہا آج محبوب کبریا آیا ہے, ان کی برکت سے گرد رک گئے ہیں. آج کسی مجرم کو سزا نہیں ہونی چاہیے, جنتوں کے سازے دروازے کھول دو. اچھا اب حورانے بیشتی کیا کریں, غلمانے بیشتی کیا کریں؟ کہا کپڑے بدلو, نئی ڈیکوریشن کرو, جنت کی نئی آئینہ بندیاں کرو. ہیں آج کہتے ہو جی جھنڈیاں لگانا بدعت ہے. جھنڈیاں لگانا بدعت ہوگا تمہارے کاغذات میں, لیکن بھائی آمنا فرماتی ہیں میں کیا دیکھتی ہوں کہ ایک جھنڈا مشرق میں لگا ہے, ایک مغرب میں لگا ہے, ایک کعبہ شریف میں لگا ہے. جھنڈے کسی کے کہاں لگتے ہیں؟ جہاں کسی کی حکومت ہو, جہاں حکومت نہ ہو جھنڈے وہاں نہیں لگتے. ایک سوال ہے, سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, مکی دی آمد مرحبا, مدنی دی آمد مرحبا, اذان حضور مفکر اسلام زندہ باد. کہتے ہیں کہ جھنڈے, ایک روایت کے اندر کہ ایک جھنڈا عرش الہی پر لگا, ایک کعبۃ اللہ پر لگا, ایک بیت المقدس پر لگا. جھنڈے کسی کے کہاں لگتے ہیں؟ جہاں کسی کو حکومت ہو. اس میں ایک سوال ہے کہ پاکستان کا جھنڈا پاکستان ایمبیسی پر لگا ہوا ہے لندن میں, لیکن حکومت وہاں جو ہے پاکستان کی نہیں ہے, جھنڈا پاکستان کا ہے حکومت پاکستان کی نہیں ہے. قانون کہتا ہے ایکسٹرا ٹیریٹوریل جورسڈکشن, یعنی غیر علاقے میں کسی خاص خطے میں کسی کو حکومت ہونا, یہ ایمبیسی کے قانون کے اندر یہ بات موجود ہے. اگر ایمبیسی کے اندر کوئی معاملہ پیش آ جائے تو انگلینڈ کے قانون کے مطابق اس کو ڈیل نہیں کیا جائے گا, اس کو پاکستان کے قانون کے مطابق ڈیل کیا جائے گا. جس کا جھنڈا ہے اس کی حکومت ہے. مشرق و مغرب میں, زمین و آسمان میں, فرش والے تیری شوکت کا لو کیا جانے, خسروا عرش پہ اڑتا ہے پھریرا تیرا. جھنڈے لگ گئے. جناب آمنہ خاتون فرماتی ہیں کہ مجھے مختلف مہینوں میں
نبیوں کی آمد و رفت ہوتی رہی، مجھ سے ملاقاتیں ہوتی رہیں، آ کر مجھے مبارکباد کہتے رہے۔ کبھی ابراہیم علیہ السلام آئے، کبھی موسیٰ علیہ السلام آئے، کبھی دوسرے انبیاء آئے۔ وہ کیوں آئے؟ کہا گرم ہے مصر کا بازار تیرے کوچے میں، گرم ہے مصر کا بازار تیرے کوچے میں، آتے جاتے خریدار تیرے کوچے میں، آتے جاتے خریدار تیرے کوچے میں۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام کا حسن دیکھ رہے تو جائے، وہ انگلی کہاں دیکھے گا جو آسمان کی دو اٹھے چاند کے دو ٹکڑے کر کے چھوڑ دے؟ کوئی ابراہیم علیہ السلام کی شان تو دیکھنے جائے کہ انہوں نے نار کو گلزار کر دیا، لیکن وہ شان کہاں ملے گی کہ قرہ نار کو گلزار کر دیا؟ معراج کی رات سرکار قرہ نار سے گزرے، نار کو گلزار کر دیا، جلا نہ سکی۔ اللہ عزل قیاس، آدم علیہ السلام کے سامنے فرشتوں نے سجدہ کیا، یہ منظر دیکھنے کے لیے تو آدم علیہ السلام کے پاس جائے، لیکن دیکھنے میں آیا فقط سجدہ لے آدم علیہ السلام لے اجلے نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آدم علیہ السلام کے سامنے سجدہ وجہ آدم کے نہیں ہوا، وجہ نور مصطفیٰ کے ہوا ہے، حضور علیہ السلام کے نور پاک کی وجہ سے ان کے سامنے سجدہ ہوا ہے۔ اب جب یہ بات کھلی کہ یہ بات پہلوں کو بھی پتا تھی، پچھلوں کو بھی پتا تھی، تو قرآن مجید نے یہ راز بتایا، وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنْهُمْ لَيَكْتُمُونَ الْحَقَّ وَهُمْ يَعْلَمُونَ۔ مدینہ شریف میں دو جماعتیں رہتی تھیں، ایک یہودیوں کی اور ایک مشرکین کی۔ جو مشرکین تھے وہ اوس اور خزرج تھے، لیکن بدقسمتی سے یہ بعد میں لوگ آ کر کے مشرک ہوئے، وگرنہ اوس وہ پہلا شخص ہے کہ جس نے کبھی مدینہ طیبہ میں لوگوں کو اکٹھا کر کے درس دیا۔ آؤ تمہیں بتاؤں، ایک وقت آنے والا ہے کہ وہ دونوں جہان کا میر و مختار اس شہر میں آئے گا، ساری دنیا کی عظمتیں اس کے سامنے جھکیں گی، چاند اس کی بارگاہ میں مڑ مڑ کے دیکھے گا، سورج پلٹ پلٹ کے آئے گا، آسمانی قدسی اس شہر کا پردکھنا کریں گے، انبیاء و مرسلین کے آمد و رفت کی یہ منڈی بن جائے گی۔ اوس وہ پہلا شخص ہے، اس کے متعلق امام قاضی ایاز صاحب رحمۃ اللہ نے کتاب الشفا فی تعریف حقوق المصطفیٰ کے اندر لکھا ہے، ان علامات میں سے جو سرکار کے میلاد سے پہلے قوم کو دکھائے گئے ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اوس نے خطبہ دیا، اپنے گھروں کو سنوارو، اپنے گھروں کو مزین کرو، ان کو ڈیکوریٹ کرو، وہ آنے والا ہے اور بہت جلدی آئے گا۔ دوسرے یہودی تھے، جب ان کا آپس میں جھگڑا ہو جائے تو یہودی کہتے تھے وہ جو نبی آخر الزمان ہے نا، وہ آنے والا، ہم اس کی پارٹی کے لوگ ہیں، جب وہ آئے گا تو ہم اس کے ساتھ مل کے تمہیں کچل کے رکھ دیں گے۔ قرآن مجید کہتا ہے وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَتُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ۔ سبحان اللہ، قرآن نے بتلایا میرے یار کے آنے سے پہلے یہ لوگوں کو دھمکیاں دیا کرتے تھے، یا اللہ اس محبوب کے وسیلے سے ہمیں غلبہ عطا فرما۔ معلوم ہے سرکار کے آمد آمد کی دھوم کائنات میں تھی، اور زیادہ دھوم اس تاریخ بچی کہ لم تبقى سریرۃ من سرائر ملوک الدنیا الا کانت منقوصۃ سبھی خطا مولد النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہتے ہیں صبح کے وقت کل روئے زمین کے بادشاہ جو ہیں وہ اپنے اپنے تختوں پر بیٹھنے کے لیے گئے، دیکھا کہ سارے تخت الٹے پڑے ہیں، کسی بادشاہ کا تخت بھی سیدھا نہیں ہے۔ بادشاہ بات کرنا چاہتے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ ان کے منہ میں مور مار دی، آج چپ رہو، آج بات نہیں کر سکتے ہو، بادشاہوں کی بولتی بند ہو گئی۔ سرکار تشریف لائے، تخت الٹے پڑے ہوئے ہیں، بادشاہ گنگے ہیں، کیوں؟ سرکار کا میلاد، کیا انقلاب آیا ہے یار، پوری روئے زمین پر اسلام اور دین کسی جگہ نہیں ہے، بادشاہ ہیں دنیا میں، ہر ایک بادشاہ کا تخت الٹا پڑا ہے، اوپر والا حصہ نیچے، نیچے والا اوپر۔ بادشاہ سے پوچھے یہ قصہ کیا ہے، وہ کہتا ہے چپ رہو یار،
بولن گولو چپ ولید ہے چپ پندر لکھ پردا ایک بولی منصور نہ کردا کیوں رسولی چڑھدا سبحان اللہ چپ رہو ایک بات دوسرا کل روئے زمین کے جو بت ہیں سرکار کے زمین پر قدم رکھنا دیکھو اس وقت ساری دنیا کے بت جو ہے وہ گر گئے اس حدیث کا راوی کون ہے اس حدیث کا راوی ابو جہل ہے یار سوچنے کی بات ہے حدیثوں کا راوی تو یاد ابو صدیق ہونے چاہیے عمر فاروق ہونے چاہیے حضرت عثمان ہونے چاہیے مولا مرتضیٰ ہونے چاہیے اشرف مشرا ہونا چاہیے لیکن میلاد کی حدیثوں کا راوی ابو جہل بھی ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ابو جہل میلاد کو مان گیا تو تم کیوں نہیں مانتے ہو کیسے یہ جو پیری فقیری میں نذرانے اکٹھے کرنے کا شوق ہے نا وہ چونکہ سارے مکے کا سجادہ نشین تو وہ تھا نا صبح سویرے سویرے گیا کہ کوئی صبح ظاہر آئے کوئی نذرانہ چھوڑے تو میں جا کے ہتھیا لوں گدیوں پر جو جھگڑے نا تو میرا مرید ہے میرے گھر چل تو میرا مرید ہے میرے گھر چل پوری دنیا کے گدیوں میں یہ جھگڑے چل رہے ہیں اور یہ بڑے افسوسناک جھگڑے ہیں یا غوث قطب اور بڑے بڑے کائنات بھر کے انقلابی انسان دنیا سے گئے ہیں ان کے بازاروں پر صرف اس پر جھگڑے پڑ رہے کہ یہ نذرانہ کس کو ملے یہ سنت ابو جہل کی ہے وہ صبح سویرے سویرے گیا انہوں نے کہا کہ کوئی نذرانہ آیا ہوا تو میں اسے اٹھا لوں کہتا گھر سے چلا ہوں تو دیکھتا ہوں روشنی ہے راستے میں روشنی ہے میں کہتا ہوں کبھی روشنی نہیں ہوئی ہے روشنی چاند نہیں ہے سورج نہیں ہے نہ چاند کی چاندنی ہے نہ سورج کی روشنی ہے یہ روشنی آئی کہاں سے ہے کہا تمہیں یہ سمجھ آنی چاہیے دن میں تم ہی سے ہے روشنی شب میں تم ہی سے ہے چاندنی سچ تو یہ ہے کہ روح یار شمس بھی ہے قمر بھی ہے سچ تو یہ ہے کہ روح یار شمس بھی ہے قمر بھی ہے کہتے روشنی روشنی ہے نور اندر نور باہر کوچا کوچا نور ہے بل یوں گئی یہ کہ سب دنیا یا کہ دنیا نور ہے کہتے جب میں کعبہ شریف کے اندر گیا دیکھا سارے بت گرے ہوئے وہ بت گر گئے ہیں پر ٹوٹے نہیں ہیں کہا جو سرکار کی بارگاہ میں جھک جاتا وہ ٹوٹا نہیں کرتا کہا اگر حادثے سے گرے ہوتے زلزلہ آیا ہوتا تو یہ ٹوٹ گئے ہوتے کسی کا منہ ادھر ہوتا کسی کا ادھر ہوتا سب کا ایک ہی طرف منہ ہے جو کعب شریف کا شمال مشرقی کونا ہے اس کی طرف منہ ہے وہاں سے کعبے میں کھڑے ہو کے دیکھیں شمال مشرقی کونے پر کھڑے ہو کے دیکھیں سرکار کا مولد شریف کو 210 کی بلندی پر نظر آتا ہے وہ آج کل پرائمری اسکول ہے وہاں ایک ریئر روڈ ہے وہاں سے گزرتی ہے جو کمرہ جس کی کھڑکیاں اور روشن دان سڑک کی طرف جھانکتے ہیں اس حجرے میں سرکار کی ولادت ہوئی ہے اور تمام مسلمان تواتر کے ساتھ وہاں جا کے نفل پڑھتے رہے اور ذکر کرتے رہے عبادت کرتے رہے وہ ابھی نے اس کا نام گم کرنے کے لیے وہاں پرائمری اسکول بنا دیا ہے لیکن کچھ بھی کر لو اگر دنیا سراسر بادہ گیرد چراغے مقبلہ ہرگز نہ میرد ساری دنیا ویران ہو جائے لیکن اللہ والوں کے ٹھکانے ویران نہیں ہوں گے ماشاء اللہ کہتا سب کا منہ ادھر ہے اس سے میں سمجھ گیا بات کوئی ادھر ہے ان سب بتوں نے باجبات سیدھا کیا سب مل کر کے ادھر منہ کر کے جھکے ہوئے ہیں معلومہ میلاد وہ مسئلہ ہے جس کے سامنے معبودان باطلہ جھکے کل روئے زمین کے بت بھی گرے کعبے کے بت بھی گرے تیری ہیبت ٹھیک ہے کعبہ بجرے کو جھکا تیری ہیبت
ठीक है हर बुत थर थरा कर गिर गया, तेरी आमद ठीक है बैतुल्लाह मुजरे को झुका, और तेरी हैबत ठीक है हर बुत थर थरा कर गिर गया। यार पूछते हैं उलमाए हदीस से कि तुम तो कहते हदीसे सही उसे कहते हैं मत असला सनदहु बिल उदूल जाबितीन मिन गैर शुजूज वला इल्ला, ये रूलिंग है हदीसे सही के बारे में। ये जो गप्पे हैं ना फलाने यूं लिख दिया फलाने यूं लिख दिया, ये कायदे याद हों तो आदमी सही परख सकता है। हदीसे सही कौन सी है, जिसने रवायत की है उस आदमी का अफजा ठीक हो, उस आदमी का अकीदा ठीक हो, उस आदमी का अमल ठीक हो, एक आदल हो यानी अकीदा ठीक हो, जाबित हो अफजा ठीक हो, और उदूल से मुराद उसका अकीदा भी अमल भी रोजाना की जिंदगी भी ठीक हो। ये हदीस लेने वाले के लिए शर्त है, जिससे ले उसके अंदर भी ये शर्त जरूरी है, वो आदिल हो जाबित हो, किरदार के एतबार से तसली बख्श हो, दरमियान में किसी के वो रवायत टूटी हुई ना हो, इतसाल सनद हो मिली हुई हो। बात समझ आ रही है नहीं आ रही, अच्छे होश से सुनेंगे तो मैं अगली बात करूंगा नहीं तो बंद कर दूंगा। मुझे पता है मैंने कितनी मेहनत की हुई है, आप समझते हैं शायद ये पकौड़ियाँ हैं, पकौड़ियाँ नहीं है। ये जो रवायत करता है आदिल हो जाबित हो दयानतदार हो अकीदा दुरुस्त हो अमल दुरुस्त हो, हदीस बयान करने वाले का भी जिससे हदीस ले भी, उसके बाद बिल उदूल जाबितीना जाबते वाले हों जिनसे रवायत ली गई हो, अगर इन सिफतों में से कोई सिफत किसी में ना पाई जाए रवायत का हक नहीं रखता वो। हदीस सही की ये तफसीर है, इत्तिसाल सनद भी हो दरमियान में टूटा हुआ कोई ना हो, जो रवायत करता है कि फलां से रवायत करता हूँ उससे उसकी मुलाकात हुई हो, अगर मुलाकात न हुई हो तो रवायत नहीं कर सकता। इसका नाम है इत्तिसाल, रावी की मरवी अनो से मुलाकात हुई हुई हो, और हुई भी ऐसे हो कि बिलुदूल जाबद में गैर शजूज बला इल्ला, उसमें शजूज भी न हो। शजूज किस बात का नाम है, दो कवी रावी हैं मजबूत रावी हैं, लेकिन एक ज़्यादा मजबूत है एक कम मजबूत है, कम मजबूत वाला रवायत करे तो ज़्यादा मजबूत वाले के मुकाबले में यदि शाज़ कल आएगी वो सबूत नहीं बनेगी। जैसा हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर हैं सिक्का रावी हैं मजबूत हैं, मगर अब्दुल्लाह बिन मसूद के मुकाबले में अब्दुल्लाह बिन अब्बास के मुकाबले में कमज़ोर हैं। अगर ये कोई हदीस बयान कर दें मुकाबले में अब्दुल्लाह बिन मसूद की कोई हदीस आ जाए इनके हदीस को छोड़ दिया जाएगा, शाज है ये, समझो। इनकिता न हो, एक सनद बीच में टूटी हो तो हदीस मुनकते है, और अगर सहाबी पर आके खत्म हो जाती है हदीस मौकूफ है, वो हदीस के जुबन में नहीं आती। दो बीच में सनदें गिरी हुई हैं वो हदीसें मुजल कहलाएगी, वो सनद नहीं बनेगी। बातें समझ आ रही हैं, दिमाग में हाजिर रखो तो अगला जुमला बोलूं नहीं तो ना बोलूं। मैंने जाते जाते ऐसे किसी दुकान से नहीं खरीदा, याद की है, किताबें रखी हैं पढ़ी हैं समझी हैं याद किया है। अब जनाब दो रावी बीच में से कहीं गिरे हुए हों वो हदीसे मौजल है, हदीसे मौजल सनद नहीं बनेगी। अच्छा फिर इसके बाद हदीसे फर्द है, एक आदमी रावी है का एक आदमी इसके साथ की दुई को दूसरी कोई हदीस नहीं है का ये भी हदीस सही नहीं है, सनद नहीं बनेगी। अच्छा इसके बाद हम देखते हैं काफिर अगर रवायत करे का काफिर से तो रवायत लेना ही मना है। मैं पूछता हूं कि बुतों के गिरने की रवायत को मुहद्दिसीन ने क्यों लिया है, बात समझ आ रही है कि नहीं। अभी बुखारी की रवायत पेश करूंगा आपको हैरत होगी कि यार ये बात बुखारी में भी मौजूद है। जनाब बुतों के गिरने का रावी कौन है, अबू जेल है। अब पूछते हैं कि सही हदीस क्यों ली है, का दरअसल किस्सा हमारे यहाँ ये है कि जिस हदीस का क्रेडिट सरकार को जाता हो सरकार की शान बुलंद होती हो
کافر بھی کہے تو مان جاؤ، اور اگر سرکار کی شان کے خلاف کوئی بات کر رہا ہے تو مولوی صاحب ہے تو اس کے منہ پہ جوتے مارو۔ حضور کی شان کے خلاف بات کرنا یہ مومن کا کام ہی نہیں ہے، سمجھائیے بات۔ کہو گے یار یہ بات تو بڑی عجیب سنی ہے، آئیے ایک اور حدیث بیان کرتا ہوں۔ وجدہ کا دعالن فادہ، اس کی تفسیر میں امام راضی نے لکھا کہ حضرت مائی سعدیہ علیمہ وہ لے کے آئیں کہ صاحبزادے کی پرورش کی ہے، مالکوں کے سپرد کروں تو میں سرخرو ہو جاؤں، جو کچھ مجھے وہ دینا چاہتے وہ دے دیں۔ ان کو بٹھایا، خود طواف کرنے لگ گئی، واپس آ کے دیکھا سرکار نہیں ہے۔ اللہ اس میں بڑی حیران ہوئی کہ میں اب تو ماری جاؤں گی، اتنا صحت مند اور اتنا سعادت مند صاحبزادہ لے کے گئی ہوں کہ جب سے لے کر یہ گئی ہوں مجھے چراغ جلانے کی نوبت نہیں آئی، جس حصے میں روشنی کی ضرورت ہوتی سرکار کو اٹھا کے لے جاتے ہے نا بات۔ یہ جتنی باتیں کی ہیں سند مانگو کہ بالکل پیش کروں گا، ایسی گپے نہیں ہیں، کتابیں لے کے پہلے خریدی ہیں اور رکھی ہیں، مطالعہ کی ہیں، مجھے پتا ہے میں سید برادری کا آدمی ہوں۔ سیدہ کو ذرا نرمی گرمی ہوگی، چائے کھڑ کوئی پیو لگنے، کرپیا شاہ صاحب نماز پہ پڑھانے سے وہ پنجاب نے طرف سے لنگوٹے والے سے اسے راجے نتنے والے نا سر پہ گیا لنگوٹے سجدے چ گئے تھے لنگوٹے چ دعا راجا نماز جانا چائے کھڑنا کوئی پیو لگنا ہی سجدہ نے لنگوٹے کدو روزانہ سر پہنے انہیں۔ اس لیے میں نے اپنا معاملہ سارا ناپ تول کے رکھا ہوا ہے، کوئی بات میں نے اگر لکیر بھی ماری آج سے 10 برس 20 برس پہلے آج مجھ سے پوچھے میں انشاءاللہ بالکل بتاؤں گا، یہ نہیں کہوں گا میں مجھے یاد نہیں، نہیں اگر کہی ہے تو مجھے یاد بھی ہے، تو میرے پاس کتاب بھی موجود ہے۔ اب جس وقت وہ کہتے ہیں کہ میں تلاش کر رہی ہوں، لیکن میں نے کیا کیا، میں نے ایسا کیا کہ جو سب سے بڑا پتر جس کا نام حبل تھا وہ اس وقت کے عرف میں سب سے بڑا خدا مانا جاتا تھا، اس کے سامنے ہاتھ جوڑ کے کہا میرا بیٹا محمد مجھے دلا دے، چوں محمد خاند آ جملہ بتا سر نگوں گشتند ساجد جو ہی لفظ محمد میری زبان پر آیا ابھی میں نے ہاتھ منہ پہ پھیرے نہیں سارے بت منہ کے بل گر گئے۔ اس کا راوی بھی ابو جہل ہے۔ ایک اور معاملہ کہ حضرت نبی کریم علیہ السلام کے جد کریم آپ کو لے کے طواف بیت اللہ کر رہے ہیں، واپس آئے دیکھا تو حضور نہیں ہے، تو چونکہ اس کو نمبر بنانے کی تو عادت تھی نا، یہ پریزیڈنٹ تھا مکہ شریف کا، پریزیڈینشیل شپ بھی عجیب آزمائش ہے، کسے کونے کھڈے گنجے پخمے کسے کی بھی صدر ایک بار بنائی سٹو سارے کا رالی گا وہ سب لیت گل کرے آئے۔ تو یہ آگے مجھے دوڑ بھاگ کرنے لگا کہ آج اگر محمد کو تلاش کر کے میں لے آؤں تو میری تو ٹائم بن جائے گی، تلاش کرتا کرتا وادی تو ہما میں گیا، دیکھا شام کا وقت ہے، وہ ہوا یلا وبیا اور اکیلا شیار درخت کے پتوں سے سرکار کھیل رہے ہیں، تنہائی مقصود ہے، یار یاراں وال جانے کلے اور مول نہ کھڑ دے چورا ہار چو طرفی تکن چھپ چھپ اندر وڑ دے توڑے سنگ سہلی ہوے واقف ساری گل دی دل بر کول گیا نہ پاوے سمجھو ربز اصل دی۔ کہتے ہیں میں نے جا کے اونٹنی پاس بٹھائی، سرکار کو پیچھے بٹھایا، اونٹنی کو مارتا ہوں اونٹنی اٹھتی نہیں ہے، کہتا ہے میں مار مار کے تھک گیا، گویا کہ مجھے اونٹنی کہتی ہے، ہوا امام کیفا یکتدی بے مقتدی، وہ امام ہے وہ پیچھے کس طرح بٹھا سکتے، اس کو آگے بٹھاؤ۔
جب تلک آگے نہ بیٹھیں گے نبی میں قیامت تک نہ اٹھوں گی کبھی. یار ابو جہل کو پتا چل گیا یہ کوئی عجیب شخصیت ہے, اونٹنی جس کو پہچانتی ہے کہ اس کو پیچھے نہیں بٹھانا آگے, جو ہی آگے بٹھایا اونٹنی اٹھ کھڑی ہوئی, جا کے جد کریم کے حوالے کیا. یہ دوستوں اور دشمنوں سب کو اس کی تمیز ہے, کس کو نہیں پتا چلا ہوگا. آج روشنی روشنی ہے, اندر بھی روشنی ہے باہر بھی روشنی ہے. اور یہ سرکار کی ولادت باسعادت ایسا ہے قضیہ بدیہیہ ہے, یعنی ایسی واضح دلیل ہے جیسا سورج کا نکلنا محتاج دلیل نہیں ہے, چاند کا چمکنا محتاج دلیل نہیں ہے, پانی کا سیلان محتاج دلیل نہیں ہے, سرکار کی ولادت محتاج صداقت نہیں ہے. سرکار کی اپنی ولادت جو ہے وہ صداقت کا بڑا علم ہے. یہی وجہ ہے کہ جنہوں نے وہ منظر دیکھا ان میں سے کسی کو تبلیغ نہیں کرنا پڑی. مائی شفا حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ماجدہ کہتی ہے میں اس جناب سیدہ کے پاس تھی اور میری موجودگی میں سرکار کی ولادت ہوئی, میں نے دونوں ہاتھ اس طرح رکھے. کہتے ہیں کہ فجاء صحابۃ البیضاء فغیبت ہو انی, میں نے دیکھا سفید رنگ کے بادل آئے, انہوں نے وہ ٹینٹ سا بنا لیا اور انہوں نے آ کر سرکار کو ہماری نگاہوں سے اوجل کر لیا. کہا یہ اوجل کیوں کیا, جس کا بیٹا تھا اس کو تو دیکھنے دیتے. کہا اگر اس کو اس جوبن میں دیکھنے دیتے تو بینائی چلی جاتی, عدم لازم آ جاتا. رخ سے نقاب الٹ دو کہ ہم دیکھ لیں تمہیں, رخ سے نقاب الٹ دو کہ ہم دیکھ لیں تمہیں, تنظیم کائنات بھی زیر و زبر نہ ہو, تنظیم کائنات بھی زیر و زبر نہ ہو. کہتے دیکھتے کیا ہیں, رات کے وقت باغبان اپنی ٹوکریاں خالی لے کے گئے, صبح باغ میں آئے پھلواریاں پھولوں سے لدی کھڑی ہیں اور پھل دار درخت لدو اونٹوں کی طرح لدے ہوئے ہیں. دیکھ کے عجیب دیکھا کہ پرندے آ رہے ہیں, معلوم ہو رہا ہے کہ ان کا گزر ہوا, معلوم ہو رہا ہے کہ ان کا گزر ہوا, کلیاں چٹک رہی ہیں فضا میں بہار ہے. مائی شفا فرماتی ہیں جب وہ بادل چھٹے تو سرکار نے میری آنکھوں میں سے آنکھیں ڈاگ لگے دیکھا. کہتی ہیں کہ خدا کی قسم زندگی میں ہزاروں مشکلات دیکھیں ہزاروں خوشیاں دیکھیں, لیکن وہ سرکار کی نگاہ کی جو تیزی تھی ایسے دل میں اتر گئی کہ ان سے لڑی تھی آنکھ اور برسوں گزر گئے, ان سے لڑی تھی آنکھ اور برسوں گزر گئے, ایسا پلا دیا ہے کہ اب تک خمار ہے, کچھ ایسا پلا دیا ہے کہ اب تک خمار ہے. حضرت سیدہ کہتی ہیں جب آپ کی ولادت کا وقت آیا تو میں نے دیکھا کہ بڑی دراز قامت قسم کی عورتیں میرے پاس کھڑی ہیں, کأنہن بنات عبد منافن, ایسا لگتا ہے جیسے عبد مناف کی بیٹیاں ہیں. یہ ہمارے خاندان کے لوگ جو ہیں اکثر اونچے اونچے قد کے, میرا قد قامت میرے نانا صاحب کی طرح ہے, میری پھوپھیاں بھی چھ چھ فٹ سے قد زیادہ تھے. کأنہن بنات عبد منافن, حضرت سیدہ آمنہ خاتون کا قد درمیانی تھا,
کہتے وہ بڑی بڑی لمبی عورتیں میرے پاس کھڑی، میں نے اسے مڑ کے دیکھا، میں نے پوچھا کون ہو؟ ان کا میں آسکی ہوں، دوسری سے پوچھا تو کون ہے؟ ان کا میں حاجرہ ہوں، تیسری سے پوچھا تو کون ہے؟ ان کا میں مریم ہوں۔ پر ان کو بلانے کا کیا مقصد تھا؟ سبحان اللہ، سمجھ آ رہی ہے؟ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ پلوانا نے کھڑے ہونا تو پلوانا کے لوگ دعوت دینے انہیں کہ تم نے تو بہت سارے نبیوں کے میلاد دیکھے ہیں، حاجرہ تو نے اپنے بیٹے کا میلاد دیکھا ہے، سیدہ مریم تو نے اپنے صاحبزادے کا میلاد دیکھا ہے، جناب سیدہ آسیہ تم نے جناب موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کا میلاد دیکھا ہے۔ لیکن آج میں پوچھنا چاہتی ہوں کہ وہ کیسے تھے اور آج یہ کیسے ہیں؟ کیا بات ہے، سوال۔ گئے دونوں جہاں تو نظر سے گزر، تیری شان کا کوئی بشر نہ ملا۔ گئے دونوں جہاں تو نظر سے گزر، تیری شان کا کوئی بشر نہ ملا۔ تیری ہر جگہ دیکھی نرالی پھبن، پتا تیرا کسی کو مگر نہ ملا۔ پتا تیرا کسی کو مگر نہ ملا۔ تیری ہر جگہ دیکھی نرالی پھبن۔ سیدہ آمنہ کی گود میں دیکھا تو کیا نظر آیا؟ کہ چاند کی چاندنی مات ہو گئی، سورج کی روشنی مات ہو گئی، پوری دنیا کے بت گر گئے، کعبہ جو ہے رکوع میں جھک گیا، کائنات کی عظمتیں جھک گئیں، انبیاء و مرسلین کی آمد کے تانتے بند گئے۔ لیکن سعدیہ کی بکریاں چراتے ہوئے تو یہ دیکھا تو جدھر جدھر بکریاں چرنے کو جاتی ہیں سبزہ اگتا چلا آ رہا ہے، اور طائف کے لوگ اپنے اپنے جانوروں کو مارتے ہیں تو وہاں کیوں نہیں چراتے ہو بکریاں جہاں سعدیہ کی بکریاں چرتی ہیں؟ ان کا ہمارا قصور کوئی نہیں، چل کے دیکھو سعدیہ کی بکریاں اور بھیڑیں جدھر جاتی ہیں سبزہ ساتھ ساتھ اگتا جاتا ہے۔ تیری ہر جگہ دیکھی نرالی پھبن، پتا تیرا کسی کو مگر نہ ملا۔ سعدیہ کی بکریاں چراتے ہوئے دیکھا، نبیوں کی امامت کراتے ہوئے دیکھا، نہ وہ سمجھ میں آیا نہ یہ سمجھ میں آیا۔ گئے دونوں جہاں تو نظر سے گزر، تیری شان کا کوئی بشر نہ ملا۔ تکبیر، اللہ میں اگر میری طبیعت بچاؤ ہوتی تو میں اور کچھ عرض کرتا، لیکن وہ حاجی منشی خان صاحب میرے بڑے محبت والے دل جانی مرید ہیں، ان کو وہ چوٹ لگی ہوئی ہے، خدا جانے کس پوزیشن میں ہیں، اس لیے بس اس سے زیادہ میں کچھ عرض نہیں کر سکتا۔ آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں آپ درد دل سے دعا کریں، اللہ اس میرے مرید کی صحت میں عمر میں خیر اور برکت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس کے بچوں کو اپنے باپ کا سایہ دائمی طور پر نصیب ہو، اور بچے پڑھ لکھے جوان ہوں اپنے باپ کے کام کو سنبھالیں، اللہ تعالیٰ اس کو ہر آفت و مصیبت سے محفوظ رکھے۔ اور فقیر سائیں کے اس صاحبزادے کے لیے بھی دعا کرو، آج دیکھا تو میں نے کہا اس کو نظر نہ لگ جائے، خاص اس طرح لگا جا سکے، فقیر سائیں لوٹ آئے ہیں، اللہ تعالیٰ اس صاحبزادے کی روحانی صلاحیتوں کو برتری عطا فرمائے۔ جتنے ان کے مریدین اور مخلصین ہیں ان سے کہتا ہوں کہ ان کے ساتھ ہمدردی کریں، پیار کریں، انشاءاللہ یہ ساری کمیاں پوری کر جائے گا۔ ہمیشہ کھجوروں کے پودوں کے ساتھ کھجوروں کے پھل لگتے، کانٹے نہیں لگتے، انگور کے ساتھ انگور کی بیل ہو پھل انگور لگے گا۔ اچھے باپ کا بیٹا انشاءاللہ یہ بھی اچھا ہوگا، تو دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ اس کے گھر میں خاندان میں خیر اور برکت فرمائے، صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ جی ڈاکٹر صاحب واسطے تو روزانہ دعا کرنا، آج بھی رستے ایک بار فون کیتا لیکن نہ چاہیا کوئی نہیں، دعا کرو۔ جی والدین بیمار ہوں واسطے بھی دعا، سب جتنے بھی دوستوں کی جو جو نیک حاجت ہے سب کے لیے دعا کرو، مشترکہ دعا میں فائدہ زیادہ ہوتا ہے۔ حضور کا خود فرمان ہے اللہم اشرکنی فی دعائے صالحین،
مولا کریم نیک لوگوں کی دعا میں مجھے بھی شریک فرما. یہ ثبوت ہے اس بات کا کہ مشترکہ دعا میں ثواب زیادہ فائدہ زیادہ ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب کی صحت کے لیے دعا کرو. ڈاکٹر اشرف صاحب آجی جعفر صاحب کے بھائی ہیں, اللہ ان کی صحت میں عمر میں برکت پائے. اور یہ جو ساتھی جن نے کہا ان کے والدین بیمار ہیں, اللہ ان کو شفا اجر و کاملہ عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ فقیر سائیں کے گھر میں خیر اور برکت فرمائے. اور جو میرا ساتھی اس وقت ڈرائیور بن کے میرے ساتھ آیا ہوا ہے, اس کے اہلیہ کوئی کاب کا بیمار رہتی, دعا کر اللہ اس کو شفا اجر و کاملہ. صلی اللہ تعالیٰ کھڑے ہو کے سلام پڑھ لو, تو تین شعر سلام کے پڑھو, اس کے بعد ختم شی پڑھا جائے. مصطفیٰ جان.